چاہتا ہوں آب زمزم سے دھونے کی کیا ضرورت تھی؟ آب زمزم سے دھونے کی کیا ضرورت تھی؟ تو آگے آؤ قربان جاؤ عقیدے پہ مسلمان ہو. اللہ اکبر. میرا ہمیں عقیدہ ہے رسول نے بتاتا ہے زمزم کو دھونے کی ضرورت کیوں تھی. امام ابن حجر حقی فرماتے ہیں کہ زمزم سے اس لیے دھویا گیا تاکہ بعد میں وہ زمزم یہ نہ کہے کہ مولا کریم اپنے نبی کی معراج کرا دی, میری معراج کیا ہے, میری معراج کیا ہے. تو اللہ نے حضرت زمزم کو تو وہ طاقت اور قوت دیا تھا کہ حضرت جبرائیل بعض روایت میں حضرت اسماعیل کے ایڑیوں کی برکت سے زمزم پیدا ہوا, لیکن بعد میں زمزم یہ نہ کہے کہ مولا تو نے اپنے آقا کی تو معراج کرا دی, اب میری معراج کیا ہے. تو اللہ نے کہا اے زمزم گھبرا نہیں, میں مصطفیٰ کو معراج زمزم کی کیا ہو گئی, معراج ہو گئی, دھویا چلا گیا. اس کے بعد براق لایا گیا. براق کس کا تھا؟ آپ کو عقیدہ دے چکا ہوں نور کا تھا. اب ذرا ایک چیز سے ہم رکھو, میرے پاس اگر ایک ٹارچ ہو, ٹارچ ہے ٹارچ, اگر میں ٹارچ کو چلاؤں گا تو اس کی شعائیں نکلے گی نا, دور تک جائے گی. اب اگر جو وہ کیا ہے نور ہے, نور جو ہوتا ہے نا وہ ایک دم بالکل لطیف ہوا کرتا ہے, باریک ہوا کرتا ہے. اب اگر ٹارچ کو میں جلاؤں وہاں تک شعائیں جا رہی ہیں, اس کے اوپر اگر میں جسم کو رکھوں گا ٹکے گا وہ نہیں ٹکے گا. کیوں؟ اس لیے کہ نور جو ہے وہ لطیف ہے, ایک دم باریک ہے, اور جسم جو ہے وہ کثیف ہے یعنی موٹا ہے. تو آپ کو ٹکے گا نہیں, اور جب ٹکے گا نہیں تو کیا ٹکے گا, ادھر سے ٹارچ مارو اور کوئی ادھر سے ٹارچ مارے, دونوں ایک دوسرے میں حلول کر جائیں گے, مل جائیں گے نا. یعنی نور کے لیے نور, نور کے لیے کیا ہے نوری تو کہنا, اگر جسم مانو گے تو اس پہ ٹکنا ناممکن ہے. اور میں پہلے بتا چکا ہوں کہ علماء اور محدثین اس بات پر متفق ہیں کہ براق جو تھا وہ نور کا تھا, براق جو تھا وہ نور کا تھا. تو اب ذرا بتا کہ اگر مصطفیٰ کو, نہیں سمجھ رہے, اگر مصطفیٰ کو یہاں پر جو براق پر سوار کیا گیا, مصطفیٰ کو براق پر سوار کیا گیا, تو آپ یہاں پر کیا مانو گے, نور مانو گے مصطفیٰ کو یا جس, نور مانو گے یا جس. اگر جس مانے تو براق پر بیٹھنا تصور ہی نہیں, کیونکہ جسم جو ہوتا ہے وہ کثیف, اور کثیف کا نور کے اندر بیٹھنا یہ ناممکن. اور جب ناممکن ہو گیا تو مصطفیٰ کا جب دل چیرا جا رہا تھا اس وقت بھی نور تھے, براق پر بیٹھا جایا اس وقت بھی نور تھے, جب براق چلا اس وقت بھی نور تھے, اور مصطفیٰ نے جب راستے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا اس وقت بھی نور تھے, اور جب زمزم سے دھویا گیا, زمزم کی معراج ہو گئی, براق پر سوار ہوئے, یہاں پر براق کی معراج ہوئی, مسجد اقصی پہنچے وہاں پر نبیوں کی معراج ہوئی, مسجد اقصی سے آسمان پہ گئے آسمان کی معراج ہوئی, عرش پر گئے عرش کی معراج ہوئی. نبی کی 27 رجب المرجب کو صرف میرے مصطفیٰ کی معراج نہیں ہوئی ہے, وہاں پر تو ساری کائنات کی معراج ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اسی بنیاد پر جب ساری کائنات کی معراج ہوئی کس وجہ سے, صرف نبی سے تعلق کی وجہ سے, ایک بار براق کا نبی سے تعلق تھا معراج ہو گئی, زمزم کا نبی سے تعلق ہوا معراج ہو گئی, مسجد اقصی کا نبی سے تعلق ہوا معراج ہو گئی,
تو ہم سنی اگر نبی کی نسبت والی رات میں بیٹھ کر مصطفیٰ کو یاد کر لیں تو ہماری بھی معراج ہو جائے گی، ہماری بھی معراج ہو جائے گی۔ اسی بنیاد پر ہم تمام لوگ الحمدللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی معراج کی محفلیں سجا کر اس بات کا اعلان کرتے ہیں کہ ہماری معراج یا رسول اللہ صرف آپ کا ذکر کرنا ہے، صرف آپ کا ذکر کرنا ہے۔